اجازت ہے نا میرے پاس؟ بسم اللہ بسم اللہ. منسوب میرے شاہ سے جو روز ہو گیا. میں تجھے سٹینڈرڈ کے مطابق پڑھ سکتا. منسوب میرے شاہ سے جو روز ہو گیا ممتاز کائنات میں وہ روز ہو گیا. جنہوں کو شاعری نال پیار ہے جڑے شعر سننا جانتے ہو جنہوں کو پتہ ہے کہ شعر کیویں ہونا لفظ جو اور وہ. منسوب میرے شاہ سے جو روز ہو گیا ممتاز کائنات میں وہ روز ہو گیا جس دن علی نے تخت پہ پہلا قدم رکھا تاریخ ماہ و سال میں نو روز ہو گیا. جس دن علی نے تخت پہ پہلا قدم رکھا تاریخ ماہ و سال میں نوروز ہو گیا. میں قصیدہ نوروز دا پڑھنے. ہن بعض بندے کو نہیں پتا نوروز کیا ہے. میں نے سنے نوروز کیا ہے نوروز علی دی تاج پوشی. سر جی توجہ ہے بولو میرے نال. سر جی تھوڑا تھوڑا ہی میں بولن نال تس آج میرے نال بولے سو میرے مولا علی دی شان وچ بولے سو کل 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 بروز محشر علی تے علی دے یار بچڑے تواڈے حق وچ بولے سو. اٹ از کنفرم علی علی علی. ایسی گل نہیں اسی انگریزی بول سکتے. جو بھی پڑھسا باویں جیو جیو اسی میرا اپنا نوروز ہو مبارک ہر صاحب ایمان کو. نوروز ہو مبارک ہے ہر صاحب ایمان کو. نوروز ہو مبارک ہے ہر صاحب ایمان کو. نوروز ہو مبارک ہے ہر صاحب ایمان کو. نوروز کیا ہے؟ خوم دا میدان. چلو میں تب آسان لفظ ہی سمجھاوا. خوم دا میدان پلانا دا ممبر میدان غدیر میدان خوم پلانا دا ممبر زیرو میٹر حاجی زیرو میٹر پہلا حج ہے نا نوے حاجی اپلائٹ ہوا پہلا حج ہے پہلا نبی دا حج ہے ساجی تے بڑے بڑے حاجی الحاج ساجی بڑے بڑے حاجی تے کوئی جا رہے ہیں کوئی آ رہے ہیں ٹولیاں دی شکل ہے ٹولیاں دی سوا لکھ دا مجمع سورج دی تپش صحرا دی گرمی پلانا دا ممبر ممبر قبلہ پہلے ہی بن دے ہیں نبی کوئی وکری ٹائپ دا ممبر بنایا پلان پلان سمجھ دیو ایک اٹھ ہوے نا اٹھ اٹھ دے اوتے پلان ہوندا ہے اٹھ دے اوتے پلان ہوندا ہے پلان پلان تے پلان اوتے پلان بہت سارے پلان اوتے نبی نبی دے نال علی جانچ
شیر سنائے ملا جا نشین علی صاحب سرکار دو جہاں کو آواز قدرت آئی میرا رسول میں اللہ پیادا سب کم ہو گیا ہے میں ویکھ لے منبر ہی بن گیا ہے نبی دے نال علی بھی موجود ہے آواز قدرت آئی جبریل آج کہہ دو میرے نبی سے جا کے ممبر حوالے کر دو ممبر کے ممبر حوالے کر دو ممبر کے پاس باکو حوالے قدرت آئی میرا رسول اگر تو میرا ایک کم نہ کیتا تو رسالت دا کوئی کم نہیں کیتا میں اپنے سرائکی دے قصیدے چھوڑ کے اردو دا قصیدہ اس واسطے پیا پڑھنا تھا کہ تھا کوئی پرابلم نہ تھی لیکن میرے پاس ہے شیر جناب دی نظر کرے نا اچھا میرا اگر تو ایک کم نہیں کیتا تو میں اللہ دا رسالت دا کوئی کم نہیں کیتا ہن ویکھنا میرے پاس نبی اے گل سن کے گواہ تا بناون آئی نا رسالت امام دے نال علی موجود ہے رسالت امام فرمائیں خم کی ہنسی فضا تم بھی گواہ رہنا خم کی ہنسی فضا تم بھی گواہ رہنا برسائے آج منبر ان بادلوں سے کہنا بنا رہا ہوں میں وارث قرآن
دا میں مولا ہوں دا ہوں دا علی مولا بولو تا صحیح انگلینڈ انگلینڈ زور دا کو جندے دا میں مولا ہوں دا ہوں دا علی مولا علی مولا رسالت امام اعلان کیتا آواز قدرت آئی اب تذکرہ ملا کا ہر دم صبح صبح اللہ یاد ہے میرا نبی ہم تم جہاں جہاں ہو حیدر وہاں وہاں ہم تم جہاں جہاں ہو حیدر وہاں وہاں ہو میری قسمت یہ کو سمجھ نہیں آئی میرے مقدر میں قسمت یہ کو سمجھ نہیں آئی چلو میں پڑھنا تو ضرور ہے آواز قدرت آئی اب تذکرہ ملا کا ہر دم زبا زبا قدرت کے ترجمہ کو او محشر تلک وہ مجرم ٹھہرائے اپنی ماں کو سر جی کا شعر بھی پڑھ دے واہ جی واہ دیکھنا میرے پاس جو آج سے نہ مانے قدرت کے ترجمہ میں شرط تلک وہ مجرم ٹھہرائے اپنی ماں میں دو سطرہ پڑھ سا برمنگھم آ لیا ہوں میں کوئی پتہ لگ گیا سی تسا کتنے کے لسنر ہو کیا سن دے ہو تھوڑا سٹینڈرڈ کیا ہے کیا جی سر جی میں کو ہنے پتہ لگ گیا سی آواز ہے قدرت ہے میرا رسول تو ہے میرا ولی ہے حیدر تیرا ولی ہے واہ جی واہ تو میرا یاد ہے تو ہے میرا ولی اور حیدر تیرا ولی ہے دوسری سطر سنو آواز ہے قدرت ہے تو ہے میرا ولی حیدر تیرا ولی ہے خیر وال کڑی ملاقات تھی سی میں تاکو مکہ نہ پیا
كتنی منٹ دی 20 منٹ دی 4 منٹ باقی رہ گئے 4 منٹ تھوڑا تھوڑا ٹائم دیتا تو سب دو منٹ موجود نہ کرو میں کو مسل ملتان تک ہی گال دا افسوس راسی بہرحال میں بلا ساگ لے سا میں کو اگر سرنا ہوئے تو دو گھنٹے ٹھیک ہے دو گھنٹے نیو پورٹ میں پرسو جشن پڑے ایک گھنٹہ 45 منٹ نو قصیدے میری دا قصیدے میری خوراک ہے میں تہاڈے کولوں بھکھا ویندا پیا ساجی میں ایک شعر پڑھدا میرے بھائی نے فرمایا